میرے دل کی محبوبہ نے میرا تحفہ کیا قبول، خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، کوئی مانے یا نہ مانے میرے دل کی محبوبہ نے میرا تحفہ کیا قبول، خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، دے یہ لے خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، خدا کی قسم آج پیسے وصول، پیسے وصول، خدا کی قسم آج